دنیا اسلام کی سب سے معتبر شخصیت، سیاست میں انقلاب کی بے باک آواز، عوامی تحریک کے سربراہ، منہاج القرآن انٹرنیشنل کے بانی، عوامی خدمت کے بے مثال اداروں کے خالق، 1000 سے زائد کتابوں کے مصنف، دہشت گردی، ناانصافی اور کرپشن کے خلاف انتھک جدوجہد، سفیر امن، ایک ریفارمر، امت مسلمہ کا اتحاد جن کا نصب العین، وہ لا رہا ہے شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کے نظریات، بصیرت سے بھرپور گفتگو جس میں ہے پاکستان کا امن، استحکام اور خوشحالی۔ بول ڈاکٹر طاہر القادری کے ساتھ پاکستان کے نمبر 1 نیوز چینل پر۔